वालेकुम बच्चों, मैं टीचर शाहिदा हूँ। आज से हमने सिविक्स सेकेंड ईयर के फर्स्ट चैप्टर का आगाज़ करना है। इस चैप्टर का उन्वान है पाकिस्तान मूवमेंट, तहरीक पाकिस्तान। बच्चों, सबसे पहले तो मैं आपको ये बताना चाहती हूँ कि जब हम तारीख पढ़ते हैं तो इसके लिए सबसे बुनियादी बात ये है कि आप अपनी इमेजिनेशन को बेहतर बनाएं। जब तारीख के वाक़यात और हालात को आप पढ़ते हैं तो आपको ऐसा फील होना चाहिए कि आप उस दौर में दाखिल हो चुके हैं और फिर अपने इमेजिनेशन की मदद से वहाँ का माहौल, वहाँ की जो एनवायरनमेंट है, उसको देखने की कोशिश करें। तो फिर आप इंसानी तारीख को सही तरह समझ सकते हैं। बच्चों, जब हम इंसानी तारीख का जायज़ा लेते हैं तो एक बात बिल्कुल वाज़ेह हो जाती है कि हमेशा से ताकतवर अक़वाम ने कमज़ोर कौमों पर फ़ौजकशी की और उनको अपना महकूम बना लिया। इसलिए अज़ल से इंसानी तारीख खाक व खून से लिथड़ी पड़ी है। फ़ौजकशी के ज़रिए ताकतवर ममालिक ने जहाँ महकूम ममालिक पर कब्ज़ा किया, वहाँ उनके मज़हब, उनकी सक़ाफ़त और उनके रिवाजात पर भी गहरी किए। क्योंकि जब कोई कौम ताकतवर होती है और किसी दूसरी कौम को अपना ज़ेरे नगी बना देती है तो फिर न सिर्फ ज़ाहिरी तौर पर वो कौम गुलाम बन जाती है, बल्कि बातनी तौर पर भी ताकतवर कौम के असरात उस महकूम कौम पर मुरतब होते हैं। हम यूँ कह सकते हैं कि ताकतवर अक़वाम महकूम अक़वाम के तमद्दुन और उनके कल्चर को यकसर तब्दील कर देती हैं और उनके मज़हब पर भी गहरे असरात मुरतब करती हैं। बच्चों, 20वीं सदी से कबल कई सदियों से ताकतवर कौमों ने कमज़ोर कौमों के सियासी और मुआशी निज़ाम को जकड़ रखा था और नौ आबादियाती निज़ाम कायम कर दिया था। आपके जहन में ये सवाल पैदा होगा कि नौ आबादियाती निज़ाम या कॉलोनियल सिस्टम क्या है। तो बच्चों, इस बात को समझने की कोशिश करो कि जब कोई ताकतवर मुल्क किसी दूसरे कमज़ोर मुल्क के सियासी निज़ाम को अपने ज़ेरे नगी कर लेता है और उस मुल्क पर अपना इक़्तिदार कायम कर लेता है, तो वो कमज़ोर मुल्क उस ताकतवर मुल्क की कॉलोनी बन जाता है। चुनांचे 20वीं सदी से कबल फ्रांस, पुर्तगाल, स्पेन और बरतानिया ने मुतअद्दिद कमज़ोर ममालिक को अपने ज़ेरे तसल्लुत कर लिया था और बरतानिया की कॉलोनीज़ दुनिया के हर खिते में मौजूद थीं। इसलिए अमूमन ये भी कहा जाता था कि बरतानिया के इक़्तिदार का सूरज कभी गुरूब नहीं होता, यानी बरतानिया की जो कॉलोनीज़ हैं उनमें किसी न किसी वक्त सुबह रहती है। तो ये कॉलोनियल सिस्टम एक अच्छा निज़ाम नहीं था, ये इंसानी गुलामी की ही एक शक्ल थी। जहाँ तक बरे सगीर का ताल्लुक है तो हम सबको इल्म है कि अंग्रेज़ यहाँ ईस्ट इंडिया कंपनी के ज़रिए आए और फिर आहिस्ता आहिस्ता अंग्रेज़ों ने यहाँ के सियासी निज़ाम में मदाखलत शुरू कर दी। अंग्रेज़ों के लिए माहौल साज़गार था क्योंकि यहाँ मुख्तलिफ मज़ाहिब और कल्चर के लोग आबाद थे और उनके दरमियान गहरे मजहबी इख्तलाफात मौजूद थे। अंग्रेज़ों के लिए इन इख्तलाफात से फ़ायदा उठाना ज़्यादा मुश्किल नहीं था। यूँ मौलिया इक़्तिदार की कमज़ोरियों और यहाँ की इख्तलाफी फ़िज़ा ने
انگریزوں کا ساتھ دیا اور وہ آہستہ آہستہ بر صغیر کے پورے سیاسی نظام پر قابض ہو گئے۔ انگریز آہستہ آہستہ ہندوستان کے معاشی اور سماجی نظام پر بھی اثرات مرتب کرنے لگے۔ جب برصغیر کے رہائشی لوگوں کو اس بات کا احساس ہوا کہ انگریز اب تو ان کے پہلو تک آ چکے ہیں، تو انہوں نے 1857 میں انگریزوں کے خلاف مل کر جدوجہد شروع کی، جسے تاریخ ہندوستان میں 1857 کی جنگ آزادی کا نام دیا گیا۔ مگر اب بہت دیر ہو چکی تھی۔ انگریزوں نے اس جدوجہد آزادی کو ناکام بنا دیا اور یوں مغلیہ اقتدار کا سورج ہمیشہ کے لیے غروب ہو گیا۔ برصغیر کے مسلمان اور ہندو دونوں انگریزی راج کو پسند نہیں کرتے تھے، مگر ان کے لیے انگریزی راج سے آزادی حاصل کرنا اب آسان نہیں تھا۔ 20ویں صدی کے نصف اول میں اکثر ممالک نے آبادیاتی طاقتوں کی غلامی سے آزادی کی جدوجہد شروع کی، کیونکہ تعلیم اور سیاسی شعور کی وجہ سے وہ سب لوگ یہ محسوس کرتے تھے کہ کسی بھی قوم کو یہ حق حاصل نہیں ہے کہ وہ دوسری قوم کو اپنا غلام بنائے۔ اکثر ممالک نے مشترکہ رنگ، مشترکہ نسل اور مشترکہ علاقے کو بنیاد بنا کر آزادی حاصل کی۔ مگر بچوں، پاکستان ایک ایسا منفرد ملک ہے جو ایک نظریہ کی بنیاد پر قائم ہوا، اور اسی نظریہ کو تاریخ ہندوستان میں نام سے موسوم کیا جاتا ہے۔ بچوں، جب کوئی ملک کسی نظریہ کی بنیاد پر آزاد ہوتا ہے تو آپ خود ہی اندازہ لگا سکتے ہیں کہ پھر اس قوم کے لوگوں کے لیے اس نظریے کو جاننا کتنا ضروری ہوتا ہے، تاکہ قوم کا ہر فرد اپنے وطن سے محبت کو یقینی بنا سکے اور اپنے قومی اتحاد اور قومی یکجہتی کے جذبہ کو کبھی سرد نہ ہونے دے۔ نظریے کا متبادل لفظ انگلش زبان میں آئیڈیالوجی ہے۔ سوال یہ ہے کہ آخر نظریہ یا آئیڈیالوجی ہوتا کیا ہے؟ تو اس کے لیے ہم ورڈ انسائکلوپیڈیا کی ڈیفینیشن دیکھتے ہیں۔ اس کے مطابق نظریہ سیاسی اور تمدنی اصولوں کا مجموعہ ہے جس پر کسی قوم یا تہذیب کی بنیادیں استوار ہوتی ہیں یا کسی قوم یا ثقافت کے فطری نشوونما کے عمل میں مدغم بھی ہو سکتی ہیں۔ یہ ذرا مشکل ڈیفینیشن ہے، اسے میں آسان الفاظ میں بیان کروں گی کہ یعنی وہ اصول و ضوابط جس کی بنیاد پر کوئی قوم اپنے سیاسی اور تمدنی نظام کی عمارت تعمیر کرتی ہے، اس کو آئیڈیالوجی کہا جاتا ہے۔ اسی طرح ڈاکٹر جارج کے مطابق عام زندگی کا ضابطہ یا کوئی پروگرام جس کی بنیاد فکر و فلسفہ پر استوار ہو آئیڈیالوجی کہلاتا ہے، یعنی زندگی کے اصول و ضوابط کے پس پشت جو فکر اور سوچ موجود ہوتی ہے اس کو آئیڈیالوجی کہتے ہیں۔ کسی بھی منصوبے، پروگرام، انقلاب، سیاسی، معاشی، معاشرتی تبدیلی کے پیچھے جب کوئی مضبوط آئیڈیالوجی موجود ہوتی ہے تو بچوں اس منصوبے اور اس پروگرام پر عمل کرنا بہت آسان ہو جاتا ہے۔ آپ اس کو اس طرح سے سمجھ سکتے ہیں کہ دنیا میں کسی بھی ملک اور خطے میں
اگر کوئی تبدیلی کرنی ہو تو ایسی تبدیلی تب ہی ممکن ہے جب تبدیلی کی اس خواہش کے پیچھے کوئی مخصوص فلسفہ یا فکر موجود ہو. اور اگر تبدیلی کی خواہش تو موجود ہے، انقلاب کی تمنا تو دل میں ہے، اگر اس کے پیچھے کوئی پختہ نظریہ موجود نہیں ہے تو پھر تبدیلی اور انقلاب کی یہ خواہش پورا کرنا بہت ہی مشکل ہو جاتا ہے اور اس پر عمل نہیں کیا جا سکتا. اس لیے کسی بھی قوم کی ترقی اور بقا کے لیے نظریے کی اہمیت سے انکار ممکن نہیں ہے. اب ہم نے نیکسٹ جو ٹاپک شروع کرنا ہے وہ یہ ہے کہ نظریہ پاکستان کیا ہے. آخر وہ کون سا نظریہ تھا جس کی بنیاد پر مسلمانوں نے 90 سال کے اندر انگریزوں کی غلامی سے نجات حاصل کی. تو نیکسٹ ٹاپک ہم پڑھیں گے نظریہ پاکستان، اور اس کے ساتھ ہم یہ بھی دیکھیں گے کہ اس نظریے کو پیش کرنے والے اکابرین اور رہنما کون تھے، اور قائد اعظم محمد علی جناح اور علامہ اقبال نے اس نظریے کے حوالے سے اپنے کون سے ویوز پیش کیے. اور اس کے ساتھ ساتھ ہم ایک ٹاپک میں یہ بھی پڑھیں گے کہ ہمارے لیے نظریہ پاکستان کی اہمیت کیا ہے، یہ نظریہ ہمارے لیے کیوں اہم ہے. تو انشاءاللہ پھر اگلے لیکچر میں آپ یہ سب کچھ جان سکیں گے.